बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ हो। 16 अक्टूबर बरोज़ बुध। ले जी, पीडीएम दोबारा से तैयार हो गई है। हाँ, थोड़ा बहुत हम लोग भूल गए थे पीडीएम वन को। वो पीडीएम जिसने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, जी हाँ, रजीम चेंज ऑपरेशन में इनका बहुत बड़ा किरदार रहा था, वही अब दोबारा तैयार हो गई। और मैं उसी से आगाज़ करता हूँ, फिर दीगर खबरें सारी आपके सामने रखता हूँ। आइनी तरमीम से शुरू करते हैं। मौलाना फजल रहमान साहब ने ना एक दिन पहले कहा था कि हतमी मुशावरत के लिए मेरी बिलावल भुट्टो और नवाज शरीफ साहब से मैं मुलाकात करूंगा, और फिर आइनी तरमीम का जो मुसवदा है वो हम लोग अब फाइनल कर देंगे। तो कल रात को हतमी मुलाकात हुई, एक दो नहीं 4 घंटे की मुलाकात मौलाना फजल रहमान और बिलावल भुट्टो जरदारी साहब में थी, और ब्रेक थ्रू हो गया। और मौलाना फजल रहमान साहब ने मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस की बिलावल भुट्टो साहब को बिठाकर, और उन्होंने कहा कि आर्मी तरमीम के आइनी तरमीम के इस मसवदे पर पीपल्स पार्टी और जेयूआई में मुकम्मल तौर पर इतफाक हो गया। जेयूआई और पीपल्स पार्टी का मुल्क के वसी तर मफाद में सियासी इतफाक राय से 26वीं आइनी तरमीम मंजूर कराने पर इतफाक हो गया है। आगे सर 73 के आइन की रूह और मुल्क का वसीतर मफाद, ये सब कुछ अल्फाज मैंने और आपने ज़िंदगी में बहुत बार सुने, और स्पेशली पीडीएम वन से तो हमने इतने ज़्यादा सुने जब इमरान खान साहब की गवर्नमेंट गिरानी थी। और फिर फरवरी 2022 के बाद तो और आप बस यही सुन रहे हैं, मुल्क का वसीतर मफाद। तो साथ साथ उन्होंने बड़ा अप्रिशिएट किया 4 घंटे की प्रेस मुलाकात के बाद जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की। उन्होंने कहा, मौलाना फजल रहमान कहते हैं कि आइनी तरमीम में बिलावल भुट्टो का बड़ा किरदार है। और वैसे भी मौलाना साहब ने एक दिन पहले ये दिया था कि पहला हमारा इत्तेफाक हो चुका है, सब कुछ चीज़ें फाइनल रह गई, तो वो रात को फाइनल हो गई थी जेयू और पीपल्स पार्टी में। और उन्होंने ये कहा है कि जो पहला मुसवदा था, जो काले शॉपर में काली स्याही से काला मुसवदा था, ये उन्होंने लफ्ज़ इस्तेमाल किया था। उन्होंने कहा जो हमने मुस्तरद किया था वो आज भी नाकाबिले कबूल है। तमाम जमातों से तवक्को है कि आइन को मुकद्दम रखा जाए, आइन के तहफ़्फ़ुज़ के लिए सबको मिलकर काम करना होगा। बिलावल भुट्टो साहब ने कहा कि आज मौलाना फजल रहमान साहब नवाज शरीफ साहब को मिल रहे हैं आज की तारीख में ना, और हमें भी खाने की दावत दी गई है। पीपल्स पार्टी और जेयूआई में जो इत्तेफाक हुआ है, कोशिश होगी इस इत्तेफाक में नून लीग भी शामिल हो जाए। मैं आपको यकीन कहता हूँ इस इत्तेफाक में नून लीग शामिल हो गई भी है, तो उन्हें कहा शामिल हो जाए। और हम पर उम्मीद है कि जेयूआई और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में भी किसी बात पर इत्तेफाक हो जाए, चाहे इसके कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हमारी बात अति बड़ी जली कटी सुनाई बिलावल भुट्टो साहब ने अपनी इस मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस में। बहरहाल आज नवाज शरीफ साहब जेयूआई के सरबराह मौलाना फजल रहमान की मुलाकात है जाती उमरा में, तो ये मुलाकात जारी बात है फाइनल दौर के फाइनल कंक्लूड करना है इस 26वीं आनी तरमीम के इस मुसवदे को इस मुलाकात के अंदर। मतलब पीडीएम वन दोबारा से मुकम्मल हो गई है, और अब देखते हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इससे क्या हासिल किया है। अगर ये इत्तेफाक राय हो गया तो ये अंदाज़ा लगाना बिल्कुल मुश्किल नहीं है कि 17 अक्टूबर को ही जॉइंट सेशन पार्लियामेंट का बुला लिया गया है। यानी हाँ जी, आज की एससीओ की कॉन्फ्रेंस खत्म होने के बाद जो कल बुलाया गया, तो उसमें यह बिल मंजूर हो भी सकता है। तो बहरहाल आज पार्लिमानी कमेटी का एक इजलास है। अब तो वो मेरा ख्याल है वो एक जिसे क्या कहते हैं कि वैसे ही रस्मी सा होगा, क्योंकि बिलावल साहब और पीपल्स पार्टी और उसमें तो इतफाक हो गया। एमक्यूएम की कोई से ऐसी कोई खास है नहीं इन सारे मामले में। एएनपी भी कोई से नहीं है, वो पख्तूनख्वा कराने पे कायम है थी, वो पख्तूनख्वा करवा दें तो वो भी, वैसे ना भी करवाएं तो वो एएनपी वाले ये सारे मामला हैं। अब इत्तफाक राय किन पॉइंट पे हुआ है ये शेयर नहीं किया गया। इस बार भी इस पे आवाम को अंधेरे में रखा गया है। पीपल्स पार्टी और जेयूआई में किन नुकात पर इत्तफाक हुआ है ये पॉइंट शेयर नहीं हुए हैं। ठीक 15 सितंबर वाली पोजीशन, उस वक्त पीपल्स पार्टी और नून लीग ब्लाइंड खेल रहे थे जेयूआई, पीटीआई और दीगर जमातों के साथ। अब मौलाना साहब शामिल हुए हैं पीपल्स पार्टी के साथ और ब्लाइंड खेला जा रहा है, नहीं बताया जा रहा कि किन नुकात पर हुआ है, क्योंकि मौलाना साहब का बड़ा प्रिंसिपल स्टांस था कि आईनी बेंच होना चाहिए इसी सुप्रीम कोर्ट में, कोई सी नए चीफ जस्टिस की ज़रूरत नहीं है। बेशक इस बेंच में मुख्तलिफ सूबों के जजेस का रिप्रेजेंटेशन हो। और पीपल्स पार्टी का प्रिंसिपल स्टांस था कि अब उन्होंने इसको कायद-ए-आज़म के ख्वाब से भी जोड़ दिया
اور انہوں نے کہا جی ضروری ہے ملک کے مفاد کے لیے، انہوں نے کہا تھا کہ ایک آئینی عدالت بنے، اور یہی مسلم لیگ نون کا بھی اتفاق ہے۔ تو ابھی تک یہ چیزیں شکر ہے ابھی صرف ان پوائنٹس کے اوپر ہیں، ابھی ترمیم کے جو دیگر پوائنٹس ہیں اس پہ نہیں ہے کہ فوجی عدالتیں، سویلین کا فوج میں ٹرائل، اور کوئی بھی عدالت جو ہے ہائی کورٹس تک وہ پوچھ نہیں سکتی کہ اس بندے کو اپنی کسٹڈی میں لیا ہے خفیہ والوں نے یا جو کچھ بھی ہے، وہ ایک پورے پوائنٹ سے ابھی تک، کیونکہ ابھی تک مسودہ جس پہ اتفاق ہوا وہ ہمارے سامنے نہیں ہے، لیکن جتنا میں اندازہ لگا سکوں کہ اتفاق والے پوائنٹ سامنے نہیں آئے، اور قاضی صاحب ہیں نہیں، بقول مولانا صاحب کے قاضی صاحب ہمیں نہیں چاہیے، جسٹس منصور علی شاہ صاحب کا نوٹیفیکیشن جاری نہیں ہوا، جسٹس منیب سے آپ کو پتا ہے اس کے لیے تو پورا آرڈیننس ہی آ گیا تھا، پریکٹس اینڈ پروسیجر کمیٹی کا جو سارا سیکوینس ہے اس کو بریک کیا گیا۔ تو 3 سینئر ترین ججز، جس طرح چیف جسٹس کے لیے چیف آف آرمی اسٹاف کے لیے 3 سینئر ترین جنرلز کے نام سامنے آتے ہیں، اس طرح 3 سینئر ترین ججز کے نام اگر آئیں گے اس میں ڈیفینیٹلی منصور علی شاہ صاحب کا نام نہیں ہے، اس میں ڈیفینیٹلی جسٹس منیب اختر صاحب کا نام کنسیڈر نہیں ہوگا۔ تو پھر رہی بات آگے کھڑی ہو جاتی ہے جسٹس جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب کے لیے، تو جتنا بھی کھرا ہے نا وہ جسٹس یحییٰ آفریدی کی طرف ہی جا رہا ہے، کیونکہ تمام ترامیم منصور علی شاہ صاحب کو اور جسٹس منیب اختر صاحب کو روکنے کی ہے، اس میں کوئی دوسری رائے نہیں ہے۔ قائد اعظم کا خواب ڈالیں، قائد اعظم کا سکون ڈالیں، قائد اعظم کی مساق جمہوریت ڈالیں، نہ ڈالیں، جو کچھ مرضی کریں، یہ بیسکلی جسٹس منصور علی شاہ صاحب کو روکنے، جسٹس منیب اختر صاحب کو روکنے کے لیے ہے۔ ان کو ڈر ہے کہ 25 کے بعد آڈٹ ہو جائے گا الیکشن کا، چاہے اس کے کہ ذرائع کے ذریعے انصار عباسی کی طرف سے چیزیں کلیئر بھی کی گئی ہیں عدالتوں سے کہ ہمارا کوئی ایسا کام کرنے کا کوئی پلان ہے نہیں، لیکن بہرحال وہاں یہ چیزیں۔ عمران خان صاحب کی صحت اور پاکستان تحریک انصاف کے حوالے سے ذرا کچھ چیزیں میں وہ بھی آپ کو بتا دوں۔ ایک جمائمہ صاحبہ کا ٹویٹ آیا، بڑا تگڑا ٹویٹ تھا، اس کا بڑا امپیکٹ آیا سر جی، اس کا تھریڈ دیکھ کے حیران ہو جائے کہ دنیا میں کس کس نے اس کو رسپونڈ نہیں کیا۔ تو اس دوران چیئرمین پی ٹی آئی بیرسٹر گوہر صاحب کا بھی ٹویٹ آ گیا، اور انہوں نے بتایا کہ ڈاکٹرز کی ٹیم نے عمران خان صاحب کا معائنہ کیا ہے، ڈاکٹرز مطمئن ہیں اور میں بھی مطمئن ہوں، عمران خان صاحب حشاش بشاش ہیں، یہ ان کے مطابق تھا۔ انہوں نے 1 گھنٹہ عمران خان صاحب نے ورزش بھی کی ہے، وہ مکمل فٹ ہے۔ تو گور صاحب کے اس ٹویٹ نے نا جمائمہ صاحبہ کا جو ٹویٹ تھا نا اس کی ہائپ کو کم کیا، ٹھیک ہے، پارٹی چیئرمین ہی کہہ رہا ہے کہ عمران خان صاحب ٹھیک ہے، حشاش بشاش ہیں، فٹ ہے، 1 گھنٹہ واک کی ہے، کوئی نئی بیماری نہیں ہے، کوئی ایسی چیز نہیں ہے، مطمئن ہے، مکمل فٹ ہے، یہ چیز تھی۔ لیکن اس دوران عمران خان صاحب کے ذاتی معالج کو بھی بلایا گیا، مگر ان سے ملوایا نہیں گیا ڈاکٹر عاصم صاحب سے، بڑی بڑی دیر تک وہ بیچارہ ادھر کھڑا رہا۔ اس پر بیرسٹر گوہر صاحب نے کوئی کنسرن شو نہیں کیا، اپنے اس ویڈیو پیغام میں انہوں نے کسی قسم کا کوئی کنسرن شو نہیں کیا کہ بھائی ڈاکٹر عاصم کی کیوں نہیں ملاقات کرائی ہے، اس کو ملاقات کرانی چاہیے تھی، شرط یہی تھی کہ ذاتی معالج سے کرائی جائے، شرط یہی تھی، یا فیملی ممبر سے کرائی جائے، شرط یہ تھی، یا وکلا سے کرائی جائے، یا پارٹی رہنماؤں سے کرائی جائے۔ تو ٹیکنیکلی تو حکومت نے اپنی بات مانی نا، جس یقین دہانی پر یہ کال آف ہوا تھا احتجاج، وہ یقین دہانی تو جھوٹ ہو گیا نا، اور یہ منافق کی نشانی ہے، جب بھی بولے گا جھوٹ بولے گا، وعدہ کرے گا تو وعدہ خلافی کرے گا۔ میں تو اس کو منافقین کی اس سے زیادہ کہیں نہیں لیتا کہ اگر یہ وعدہ ہوا ہے تو بہرحال تھوڑی دیر بعد پھر پیمز کے ڈاکٹرز کی پوری رپورٹ بھی بیرسٹر گوہر صاحب نے شیئر کر دی۔ ایک طرف تو یہ سلسلہ تھا، لیکن پاکستان تحریک انصاف کا جو سوشل میڈیا اور ورکرز تھے نا، وہ بیرسٹر گوہر صاحب کی رپورٹ کو مسترد کر رہے ہیں، نہ صرف مسترد کر رہے ہیں بلکہ انہوں نے کہا جب تک عمران خان صاحب کی ان کے ذاتی معالج یا ان کی بہن نورین نیازی سے نہیں ملا جاتا، ہم رپورٹ کو مسترد کرتے ہیں۔ وہ بالکل کلیئر ہے، پورے کے پورے سوشل میڈیا میں ایک بھی اس سے اختلاف نہیں کر رہا، میں کہہ رہا ہوں ایک سنگل ون بھی، میں بہت دیر تک اس کو سکرول کرتا رہا، ہم رپورٹ مسترد کرتے ہیں۔ اس دوران نورین نیازی صاحب ابھی رات کو 2 پروگرامز کے اندر تھی، اور وہ کہتی ہیں کہ بیرسٹر گوہر 2 ڈاکٹرز کی ملاقات سے مطمئن ہوں گے۔ بیرسٹر گوہر صاحب نے جو 2 ڈاکٹرز کی کوئی مبینہ ملاقات ہوئی ہے اس سے تو وہ مطمئن ہوں گے عمران خان صاحب کی صحت اللہ سے، لیکن ہم بطور فیملی پیمز کے ڈاکٹر سے مطمئن نہیں ہیں جب تک نورین نیازی صاحب عمران خان صاحب کی واحد بہن ہے جو باہر ہیں اس وقت،
نے کہا جب تک ان کی ملاقات ڈاکٹر عاصم سے نہیں کروائی جاتی تب تک یقین کرنا مشکل ہے، ان کے ذاتی مولد سے ان کی ملاقات کی جائے تب تک یقین کرنا مشکل ہے۔ مطلب بیرسٹر گوہر پر سوشل میڈیا اور ورکرز نے اور عمران خان صاحب کی بہن نے یعنی فیملی نے عدم اعتماد کر دیا۔ بیرسٹر گوہر صاحب کا سٹیٹس بھی نا وہ شیر افضل مروت والا ہی لگ رہا ہے، اور نورین نیازی نے یہ بھی کہا ہے کہ بیرسٹر گوہر بطور سیاستدان بات کرتے ہیں، ان کے اور ہمارے ایموشنس میں بہت فرق ہے، ان کے اور میرے ایموشنس میں بہت فرق ہے۔ کوئی بھی پمس کی رپورٹ پر اعتماد نہیں کرتا، میں ورکرز کو جانتی ہوں، بیرسٹر گوہر کو نہیں جانتی ہوں، اور ورکر عمران خان صاحب کی صحت کے حوالے سے پریشان ہیں۔ پہلے بھی ہمیں عمران خان صاحب کی صحت پہ خطرہ تھا، پہلے بھی عمران خان صاحب کے اوپر قاتلانہ حملہ ہو چکا ہے، پہلے بھی ان کی زندگی کو خطرہ تھا اور اب بھی ہے۔ اب مجھے ایسا لگتا ہے کہ اگر ڈاکٹر عاصم سے ملاقات نہ کرائے گی 18 تاریخ تک، یا اس ملاقات نہ کرانے کی جو پابندی ہے اس کو ایکسٹینڈ کیا گیا، تو سر ڈی چوک کی دوبارہ کال ہوگی، مجھے ایسا لگتا ہے، کیونکہ اب دھوکہ بھی ہو گیا۔ بے شک 22 اگست والا جلسہ ملتوی کیا کہ اس پہ عمران خان صاحب نے کہا کہ ہمارے ساتھ دھوکہ ہوا، مگر پھر بھی سنجانی میں جلسہ ہوا تھا۔ اگر عمران خان صاحب کے ذاتی معالج کو بلایا بھی گیا، گیٹ پہ رکھا بھی گیا، اس کو کئی گھنٹے تک انتظار بھی کرایا گیا، ان کی ملاقات بھی نہیں کرائی گئی، نہ ان کی فیملی سے ملاقات کرائی گئی، جو تمام کنڈیشن تھی، تب پوزیشن تھوڑی ڈفرینٹ ہوگی۔ ابھی گرے اور وائٹ اور کالے سارے چہرے باہر آ جائیں گے، مجھے ایسا لگتا ہے۔ باقی فیڈ بیک میں دعا کریں، آپ کا فیڈ بیک میں سارا پڑھ رہا ہوں۔ اللہم صلی علی محمد و علی محمد۔